ہر مسلمان پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ دین کے بنیادی اصولوں کو اپنا لینا چاہیے. اور اللہ کا قرآن کہہ رہے ہیں ادخلوا فی السلم کافہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین. پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ اور شیطان کے کہنے پر نہ چلو, وہ تو تمہارا کھلا دشمن ہے. آج میں آپ کو وضو کے فرض نمبر ایک, نمبر دو وضو کی سنتیں, نمبر تین مکروہات وضو جن سے وضو ٹوٹ جاتا ہے, اور نمبر چار وضو توڑنے والی چیزیں, یہ چار میں آپ کو عرض کرتا ہوں. سب سے پہلے وضو کے فرض, پورے چہرے کا دھونا, پیشانی سے لے کر تھوڑی تک ایک کان کی لو سے لے کر دوسرے کان کی لو تک. دوسرا ہاتھوں کا کونیوں سمیت دھونا, ہاتھوں کا کونیوں سمیت دھونا. چوتھائی سر کا مسح کرنا, پاؤں کا ٹخنوں سمیت دھونا, یہاں